حاضرین، تمام شعرائے کرام اور سامعین کرام جو اس جشن میں تشریف لائیں، اور گراپ ایجنسی کا بھی میں شکر گزار ہوں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور سال آئندہ انشاءاللہ اسی آب و کتاب کے ساتھ پھر محفل اسی مقام پہ منعقد ہوگی. بہت بہت شکریہ. ایک باوعدِ بلند نعرہ صلوات، چار مصرے بس سبابن کہ مسئلہ سخت ہے اس دور میں ہم سب کے لیے، اپنا ایمان زمانے میں بچائے رکھنا، اپنا ایمان زمانے میں بچائے رکھنا، تو چاہتے ہو کہ جو پر نور رہے مستقبل، چاہتے ہو کہ جو پر نور رہے مستقبل، ذکر سرور کے چراغوں کو جلائے رکھنا، ذکر سرور کے چراغوں کو جلائے رکھنا. نعرہ سلوات. آئیے حضرات دعا کرتے ہیں. خدا تو واسطہ محمد والے محمد کا، ہماری اس چھوٹی سی بزم کے صدقے میں ہم میں جو پریشان ہے ان کی پریشانیوں کو دور کر دے. خدا تو واسطہ محمد والے محمد کا، ہم میں جو حضرات اس محفل میں شریک ہوئے ان سب کی تمام حاجتوں کو قبول فرما. خدا تو واسطہ محمد والے محمد کا کہ ہم میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کر دے. خدا تو واسطہ محمد والے محمد کا، دشمنان ایران کو نست و نابود کر دے. خدا تو یہ واسطہ ہے محمد والے محمد کا، ہم میں جو بیمار ہیں بیمار کربلا کے صدقے میں شفا یاب کر دے. خدا تو یہ واسطہ ہے محمد والے محمد کا، جنت البقیع کے روضوں کی تعمیر کے اسباب فراہم فرما. خدا تو یہ واسطہ ہے محمد والے محمد کا، روضہ جناب سکینہ روضہ جناب زینب کی حفاظت فرما. خدا تو یہ واسطہ ہے محمد والے محمد کا، جو بھی حضرہ شیعہ نے حضرت قرار جہاں جہاں ہے دنیا میں سب کی جان و مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. خدا تو یہ واسطہ ہے محمد والے محمد کا، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل عطا فرما، ہم کو ان کے آوان و انصار میں شمار عطا فرما. میں ایک بار پھر شعرائے اکرام اور سامعین اکرام کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور گراپ ایجنسی کی پوری ٹیم کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، خصوصاً راہل کربلائی صاحب کا. انشاءاللہ آئندہ سال پھر یہ جشن پھر ہوگا، اور انشاءاللہ آپ کی بھی آمد ہوگی.